بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس، ویلکم ٹو مائی چینل دی بیوٹیز آف ویورس. کیسے ہیں آپ سب؟ آئی ہوپ خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ہوں گے اور ہماری ویڈیو دیکھ کر انجوائے کرتے ہوں گے. سو ویورس، آپ کے لائکس ہمیں ملتے ہیں اور آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے ہیں، اس کے لیے بہت بہت تھینکس ویورس. ویورس، امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو بہت زیادہ پسند آئے گی. ویورس، آج میں آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت اور اسٹائلش سویٹرس کے ڈیزائنس لائی ہوں. بہت ہی زبردست یہ کلیکشن ہے اور یہ بہت ہی زیادہ خوبصورت اور پیارے لگتے ہیں یہ سویٹرس، اور یہ آپ کو اس میں ہر طرح کی کلیکشن دیکھنے کو ملیں گی. بہت ساری ورائٹیز ہیں اس میں، آپ کو اس ویڈیو میں ہم نے جو دکھائی ہے بہت ہی زیادہ پیاری لگ رہی ہے. اور اس میں آپ کو ہر طرح کے کلر دیکھنے کو ملیں گے، لائٹس کلر بھی، ڈارک کلر بھی، سارے. بہت ہی زبردست کلیکشن ہے یہ، آپ کو اس میں ہر طرح کی ڈیزائننگ دیکھنے کو ملے گی. اور آگے سے اوپن شرٹ والی بھی ڈیزائننگ آپ کو دیکھنے کو ملے گی، اور راؤنڈ نیک ڈیزائنس آپ کو وہ بھی دیکھنے کو ملیں گے اس ویڈیو میں ہماری. اور یہ اگر آپ کو ویورز سویٹرس بنانے آتے ہیں تو آپ خود ایسے سویٹرس بنا دے سکتی ہیں ہماری اس ویڈیو میں سے دیکھ کر، اور اگر نہیں آتی تو آپ یہ ریڈی میڈ مارکیٹ سے ٹرائی کیجیے گا، انشاءاللہ آپ کو یہ اویلیبل ہو جائیں گے. یہ بہت ہی زیادہ خوبصورت اور پیارے لگتے ہیں، اور یہ گرلز بہت شوق سے پہنتی ہیں جینس پہ، جینس شرٹس، اور اوپر سے یہ اپر پہنو، سویٹرس پہنو، تو بہت ہی زیادہ خوبصورت لگتے ہیں یہ اپرس، بہت ہی زیادہ پیارے ہیں یہ. تو ویورس، امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو بہت زیادہ پسند آئی ہوگی، اور ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو بہت بہت زیادہ لائک ضرور کیا کریں. اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز کائنڈلی سبسکرائب کر دیں، ساتھ ہی بیل آئیکن بٹن کو ضرور ٹچ کیا کریں جیسے میرے آنے والے تمام ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکیں. اور دا بیوٹی آپ کے لیے ایسے ویڈیوز لاتے رہیں گے، ویڈیو اینڈ تک دیکھا کریں، انجوائے کیا کریں، اور کمنٹ باکس میں ضرور بتایا کریں کہ آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی. اور اگر آپ کو فیشن سے ریلیٹڈ کچھ اور دیکھنا ہے تو وہ بھی بتائیے گا، ہم آپ کے لیے ویسی ویڈیوز لائیں گے. تو ویورس، دا بیوٹی آپ کے لیے ایسی ویڈیوز لاتے رہیں گے، ویڈیوز دیکھ کر انجوائے کیا کریں، اپنے فرینڈس، فیملی ممبرس، کزنس، سب کو ہماری ویڈیو شیئر کریں، اور انہیں بھی کہیں کہ ہمارے چینل سبسکرائب کریں، ہمارے چینل پہ وزٹ کریں اور ہماری ویڈیوز دیکھ کر انجوائے کریں، جس سے انہیں بھی بہت ساری آئیڈیاز حاصل ہوں ہمارے چینل سے. تو ویورس، اب ہمیں اجازت دیں. امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ کو بہت بہت زیادہ پسند آئی ہوگی. اپنا بہت بہت خیال رکھا کریں، ہمارے لیے دعا کیا کریں کہ ہم آپ کے لیے ایسی ویڈیوز لاتے رہیں، اور ہم آپ کے لیے دعائیں کرتے ہیں کہ آپ ہماری ویڈیوز دیکھ کر انجوائے کریں. سو ویورس، اب ہمیں اجازت دیں. ٹیک کیئر، اللہ حافظ.